नाजरीन, कौम अमालिका के जालिम व जाबिर बादशाह जालूत की फौज के मुकाबले में सफारा बनी इसराइल के बादशाह हजरत तालूत के लश्कर में एक कम उम्र नौजवान भी अपनी गुलैल के साथ शामिल था, क्योंकि नौ उम्र होने की वजह से उसे असलहा नहीं दिया गया था। उस नौजवान का नाम दाऊद था। नजरीन, फलस्तीन का हुक्मरान जालूत अपनी ताकत और कसीर लश्कर के जोम में बनी इसराइल को हर सूरत में गुलाम बनाने पर तैयार था। तालूत मुकाबले की सकत न रखता था और परेशान था। मजलिस से मुशावरत बुलाई गई और वहां ये तजवीज़ मंजूर की गई कि बनी इसराइल का जो जवान जालूत से मुकाबला करके उसे हलाक करेगा, उसे न सिर्फ निस्फ सल्तनत का मालिक बना दिया जाएगा, बल्कि सरदार तालूत अपनी खूबसूरत बेटी की शादी भी उससे कर देंगे। यही ज़माना था कि जब बनी शमूएल को बशारत हुई थी कि यसा तबकात नासरी में ये नाम अंसा और कससुल अंबिया में ईशा दर्ज है का छोटा बेटा तालूत की वफात के बाद बनी इसराइल का हुक्मरान होगा, और इससे बढ़कर एक और एजाज उसका मुंतज़िर है, और वो ये है कि अल्लाह ने नबूवत के लिए भी उसी को मुंतखब फरमाया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मुस्तकबिल के उस खूबसूरत लेकिन जिम्मेदार दौर से बेखबर जंगलों में भेड़ बकरियां चराते रहे और साथ साथ अपने दिल पसंद मशगले में भी महव रहे। दाऊद अलैहिस्सलाम गुलेल चलाने में महारत रखते थे। उनके पास हमा वक्त एक लाठी, एक गुलेल और एक थैली में छोटे छोटे पत्थर हुआ करते थे। उनके फन्ने निशानाबाजी में महारत का इल्म बनी इसराइल को भी था। वो कहा करते थे, दाऊद की गुलेल का निशाना बनने वाली चीज रेजा रेजा हो जाती है। उनकी बहादुरी के किस्से भी मशहूर थे। ये बात भी आम थी कि वो जंगल में शेर पर सवारी किया करते थे। एक रोज वो बकरियों को लेकर जंगल की तरफ जा रहे थे कि एक पत्थर से आवाज आई, ए दाऊद, मैं वो पत्थर हूं जिससे हारून अलैहिस्सलाम ने अपने दुश्मन को कत्ल किया था। मुझे उठा लीजिए, मैं किसी दिन आपके भी काम आऊंगा। दाऊद अलैहिस्सलाम की हैरत फितरी अमर थी। बहरहाल वो पत्थर की फरमाइश रद्द न कर सके और उसे उठाकर अपने थैले में डाल लिया। बाज रवायात में आता है कि 3 पत्थर मिले। एक ने कहा, मैं हारून का पत्थर हूं, मुझे उठा लो। दूसरे ने कहा, मैं मूसा का पत्थर हूं, मुझे उठा लो। तीसरे ने कहा, मैं वो पत्थर हूं जिससे वो जालिम बादशाह हलाक होगा, मुझे उठा लो। एक पत्थर से आवाज आई, ए दाऊद, मैं मूसा का पत्थर हूं, मैं वो पत्थर हूं जिससे उन्होंने अपने और अपने खुदा के दुश्मन को हलाक किया था, मुझे उठा लीजिए, किसी रोज मेरी जरूरत आपको भी पड़ सकती है। दाऊद अलैहिस्सलाम हैरत ज़दा थे कि एक अरसे से उनका जंगल में आना जाना लगा रहता है, लेकिन कभी ऐसा ना हुआ जो कुछ आज हो रहा है। उसी फिक्र में वो चले जा रहे थे कि एक और पत्थर की आवाज ने उन्हें रुकने पर मजबूर किया। ए दाऊद, मैं अल्लाह के नबी दाऊद का पत्थर हूं, मैं ही वो पत्थर हूं जिससे आप जालूत का खात्मा करके सल्तनत ही नहीं नबूवत के भी हकदार होंगे। आप पर हैरत व इस्तजाब की कैफियत तो यकीनन तारी थी, लेकिन आप खौफजदा न थे। आपने वो तीसरा पत्थर भी उठाकर अपने थैले में डाल लिया। अभी वो पत्थर बकिया 2 पत्थरों से टकराया ही था कि दाऊद अलैहिस्सलाम के देखते ही देखते तीनों पत्थर एक दूसरे में जम होकर एक बड़े पत्थर की शक्ल इख्तियार कर गए। दाऊद अलैहिस्सलाम उन मौजज़ों से अंदाज़ा लगा चुके थे कि अल्लाह उनके सपुर्द कोई आम जिम्मेदारी करना चाहता है। उस तखय्युर की फिजा को कायम हुए ज़्यादा देर न हुई थी कि बादशाह तालूत की जानिब से जाने वाली पेशकश की आवाज़ उनके कान में पड़ी। मुनादी करने वाला एक ही ऐलान बार बार दोहराए जा रहा था। ऐलान सुनते ही उन्हें पत्थरों की गुफ्तगू याद आई और वो फौरन ही बादशाह के दरबार में हाजिर हुए और उसे बताया कि मैं ही वो नौजवान हूँ जो जालूत को कत्ल करके उसका सर आपके कदमों में ला रखेगा। हाँ, आपको भी अपने वादे का पास करना होगा। दाऊद अलैहिस्सलाम के लहजे में ऐसी फैसला कुन कुव्वत मौजूद थी कि बादशाह को यकीन हो गया कि ये शख्स जो कह रहा है जरूर कर दिखाएगा। उसने कहा, मुझे अपना वादा याद है, तुम जिहाद की तैयारी करो। जालूत जिस्म को सामाने हर्ब से सजाए निहायत रऊनत और तकब्बुर से शाही सवारी पर बैठा अहले ईमान को दावत जंग दे रहा था।
अभी बनी इसराइल का ये छोटा सा लश्कर कोई फैसला भी न कर पाया था कि अचानक उनकी सफों में मौजूद ये कम उम्र नौजवान उकाब जैसी बर्क रफ्तारी से बाहर निकला और जालूत के सामने पहुंचकर उसे ललकारने लगा। गोश्त के पहाड़, लहीम शहीम और तवील अल कामत जालूत ने हैरत के साथ नौजवान को देखा तो हकारत से बोला, जा मेरी आंखों के सामने से दूर हो जा, मैं तुझे कत्ल करना पसंद नहीं करता। बेखौफ नौजवान ने बादशाह की आंखों में आंखें डालकर गरजदार आवाज में जवाब दिया, लेकिन तुझे कत्ल करना मुझे पसंद है। फिर फलक पर चमकते सूरज की तेज रोशनी में अर्जो समा ने एक हैरत अंगेज मंजर देखा। नौजवान की गुलैल से गोली की तरह निकले पत्थर से जालूत का मुतकब्बिर सर पाश पाश हो चुका था और उसका ताकतवर जिस्म जमीन पर पड़ा हुआ था। बाज रिवायात में है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पत्थर कपड़े में बांधकर घुमाकर माथे पर मारा। यह सब इतना अचानक हुआ कि जालूत की असलहे से लेस फौज को संभलने का मौका ही न मिला और वो बदहवास होकर भाग खड़ी हुई। यो नौजवान एक चरवाहा था जो सारा दिन जंगल में बकरियां चराया करता और गुलैल से बकरियों के करीब आने वाले दरिंदों को मार भगाता, लेकिन कुदरत ने इस नौजवान के लिए बड़े फैसले कर रखे थे। अल्लाह ताला ने पहले उसे बनी इसराइल का बादशाह बनाया और फिर उसे नबुव्वत और रिसालत के अजीम मनसब पर फाइज फरमाया। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, दाऊद ने जालूत को कत्ल कर डाला और अल्लाह ने उनको बादशाही और दानाई बख्शी और जिन जिन चीजों का चाहा उन्हें इल्म दिया। नाजरीन, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से कबल बनी इसराइल में नबुव्वत आले लावी बिन याकूब में चली आ रही थी, जबकि बादशाहत दूसरे खानदान यहूदा बिन याकूब में थी। लावी और यहूदा हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई थे, लेकिन अल्लाह ताला ने पहली मर्तबा दोनों एजाजात एक ही शख्सियत में जमा फरमा दिए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुजीदा नबी और रसूल थे और बादशाह भी। अंबिया कराम में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ही वो पैगंबर हैं जिन्हें कुरान मजीद ने खलीफा के लक़ब से नवाजा। कुरान करीम में इरशाद है, ए दाऊद, हमने तुम्हें जमीन पर खलीफा बना दिया, तुम लोगों के दरमियान हक के साथ फैसले करो। कुरान करीम की सूरह बनी इसराइल में इरशाद है, और हमने बाज पैगंबरों को बाज पर फजीलत बख्शी और दाऊद को जबूर इनायत की। सूरह निसा में इरशाद बारी ताला है, और हमने दाऊद को जबूर भी इनायत की। जबूर अल्लाह ताला की किताब है जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। इसमें 150 सूरतें हैं जो दुआओं और हम्दो सना पर मुश्तमिल हैं, ताहम उनमें हलाल व हराम और फ़राइज़ व हुदूद का बयान नहीं है। ज़बूर के लुग़वी मानी पारे या टुकड़े के हैं। दरअसल ज़बूर के नुज़ूल का मकसद तौरात की तकमील था, इसलिए गोया ये तौरात ही का एक हिस्सा या टुकड़ा है। ज़बूर अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना से मुज़य्यन है, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दिलनशी आवाज़ और सहरंगेज़ लहन अता फरमाया था। आप जब ज़बूर की तिलावत फरमाते तो वजद आफरीन तिलावत से मशहूर होकर चरिंद परिंद, दरख्त, पहाड़, जिन्नो इंस, दरिया और समंदर सब अल्लाह ताला की हम्दो सना में महव हो जाते। इसीलिए आज तक लहन दाऊदी ज़रबुल मिसल है। मुस्नद अहमद में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाऊद अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने क़िरात को आसान और हल्का फरमा दिया। वो अपने घोड़े पर जैन कसने का हुक्म फरमाते, और इससे पहले कि जैन कसी जाती आप पूरी ज़बूर तिलावत कर चुके होते। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हजरत मूसा अशअरी रदियल्लाहु ताला अन्हु की तिलावत कुरान सुनते तो फरमाते, अबू मूसा, तुम्हें अल्लाह ने लहन दाऊदी अता फरमाया है। कुरान मजीद फुरकान हमीद की 9 सूरह मुबारका, सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह मायदा, सूरह अनआम,
سورہ اسرا، سورہ انبیاء، سورہ نمل، سورہ سبا اور سورہ صاد میں 16 مقامات پر حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے۔ بعض صورتوں میں تفصیل سے اور بعض میں مختصر طور پر ان کے حالات و واقعات بیان کیے گئے ہیں، جبکہ ان پر نازل کردہ کتاب زبور کا 3 صورتوں میں ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ انبیاء میں فرماتا ہے، ہم نے پہاڑوں کو داؤد کے لیے مسخر کر دیا کہ ان کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، اور جانوروں کو بھی مسخر کر دیا تھا۔ سورہ صاد میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، ہم نے پہاڑوں کو ان کے زیر فرمان کر دیا تھا کہ صبح و شام ان کے ساتھ اللہ کی تسبیح کیا کرتے تھے، اور پرندوں کو بھی جمع کر دیا اور سب ان کے فرما بردار تھے۔ مفسرین کے مطابق اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں، پرندوں اور جانوروں کو حکم دیا تھا کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں تو وہ سب بھی ان کلمات کو دہرائیں۔ جب وہ زبور کی تلاوت کرتے تو پرندے بھی ہوا میں ٹھہر کر ان کے ساتھ ذکر الہی میں شامل ہو جاتے۔ اسی طرح پہاڑ، شجر اور دیگر جانور بھی ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے۔ اللہ رب العزت نے پتھروں اور درختوں میں بھی ایک طرح کی زندگی رکھی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمیں اس کا شعور نہیں۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، 7 آسمان اور زمین اور جو بھی ان میں ہے وہ سب اسی کی تسبیح کر رہے ہیں۔ ایسی کوئی چیز نہیں جو اسے پاکیزگی اور تعریف کے ساتھ یاد نہ کرتی ہو۔ ہاں، یہ صحیح ہے کہ تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ رب العزت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو دوسرا معجزہ یہ عطا فرمایا کہ لوہے کو ان کے لیے موم کی طرح نرم فرما دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ان کے لیے ہم نے لوہے کو نرم کر دیا کہ کشادہ زریں بناؤ اور کڑیوں کو اندازے سے جوڑو اور نیک عمل کرو۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ، حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ اور حضرت اعمش رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا، حتیٰ کہ بغیر آگ اور بھٹی کے اپنے ہاتھوں کے ساتھ اسے ہر طرح سے موڑ لیا کرتے تھے۔ انہیں لوہا موڑنے کے لیے ہتھوڑے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی اور نہ کسی دوسرے اوزار کی ضرورت محسوس ہوتی۔ وہ موم کی طرح ہاتھ سے اس کی کڑیاں بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے شخص جنہوں نے کڑیوں کی انتہائی محفوظ زرہ بنائی وہ حضرت داؤد علیہ السلام ہیں۔ اس سے پہلے صاف چادر کی زریں بنتی تھیں۔ ابن شوذب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام دن میں ایک زرہ بنا لیا کرتے تھے جو 600 درم میں فروخت ہوتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور ہم نے اسے یعنی داؤد کو تمہارے لیے لباس بنانے کا ہنر سکھایا تاکہ لڑائی کے ضرر سے تمہارا بچاؤ ہو۔ تفسیر ابن کثیر میں حافظ ابن عساکر کی روایت ہے، حضرت داؤد علیہ السلام اپنی خلافت کے زمانے میں بھیس بدل کر بازاروں میں جاتے اور لوگوں سے پوچھا کرتے، داؤد کیسے آدمی ہیں؟ چونکہ سلطنت میں عدل و انصاف عام تھا اور لوگ آرام و عیش سے رہتے تھے، کسی کو حکومت سے شکایت نہ تھی، اس لیے آپ جس سے بھی سوال کرتے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی تعریف ہی کرتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی تعلیم کے لیے ایک فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجا تو آپ نے حسب عادت اس سے بھی وہی سوال کیا۔ فرشتے نے جواب دیا، داؤد بہت اچھے آدمی ہیں، وہ اپنے نفس اور اپنی رعیت کے لیے بہتر ہیں، مگر ان میں ایک عادت ایسی ہے، وہ نہ ہوتی تو کامل انسان ہوتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا، وہ کیا عادت ہے؟ فرشتے نے کہا، وہ اپنے اور اہل و عیال کے خرچ کے لیے بیت المال میں سے لیتے ہیں۔ یہ بات سن کر حضرت داؤد علیہ السلام نے دعا فرمائی، اے اللہ مجھے کوئی ایسا کام سکھا دے جو میں اپنے ہاتھ سے کروں اور اس کی اجرت سے اہل و عیال کے اخراجات پورے کر سکوں، عوام کی خدمت اور سلطنت کے تمام کام بلا معاوضہ کروں۔ ان کی دعا قبول ہوئی اور انہیں زرہ بنانے کا ہنر سکھا دیا گیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہمارے بندے داؤد کو یاد کرو جو صاحب قوت تھے اور بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے بہت زیادہ عبادت میں مصروف رہنے کی جانب اشارہ فرمایا ہے۔
حدیث مبارکہ میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب نماز داؤد علیہ السلام کی نماز اور سب سے زیادہ محبوب روزے داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں۔ وہ نصف رات تک سوتے، پھر اٹھ کر رات کا تہائی حصہ عبادت میں کھڑے رہتے اور رات کے آخری حصے میں سو جاتے۔ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن ناغہ کرتے، جنگ میں فرار نہ ہوتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے زمانے میں لوگوں کے مقتدا و پیشوا تھے۔ آپ عدل و انصاف اور زہد و تقوی میں مشہور تھے۔ آپ بے مثال خطیب بھی تھے اور خطبات میں حمد و ثنا کے بعد اما بعد سب سے پہلے انہوں نے ہی کہنا شروع کیا۔ عبادت و ریاضت سے لگاؤ اس قدر تھا کہ ان کی شعوری کوشش تھی کہ دن کے 24 گھنٹوں میں وہ خود یا ان کے گھر کا کوئی نہ کوئی فرد عبادت میں مشغول رہے، یعنی کوئی لمحہ ایسا نہ گزرے جس میں وہ یا ان کے گھرانے کا کوئی فرد مصروف عبادت نہ ہو۔ چنانچہ آپ نے ایسا ہی نظام الاوقات مرتب کر رکھا تھا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ان کے دل میں احساس سے فخر جاگا اور اپنی اور اپنے گھرانے کی عبادت گزاری پر خوش ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ توفیق عبادت بھی میری ہی عطا کی ہوئی ہے، میری مدد شامل نہ ہو تو یہ تیرے بس کی بات نہیں۔ پھر ایسا ہوا کہ ایک دفعہ جب آپ اپنے نظام الاوقات کے مطابق عبادت میں مصروف تھے اور آپ کے خاندان کے کسی اور فرد کی عبادت کا وقت نہ تھا، آپ کی عبادت گاہ میں ناگہاں 2 اشخاص دیوار پھاند کر آئے۔ آپ گھبرا گئے، لیکن انہوں نے کہا ہم اپنے ایک مقدمے کے فیصلے کے لیے آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ میرے اس بھائی کے پاس 99 دمبیاں ہیں جبکہ میرے پاس صرف ایک ہے۔ یہ زبردستی مجھ سے میری دمبی لینا چاہتا ہے۔ بعض روایات میں اونٹوں کا ذکر بھی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تیری دمبی اپنی دمبیوں میں ملانے کے لیے تجھ سے مانگتا ہے، بے شک ظلم کرتا ہے۔ یہ وقت آپ کی عبادت کا تھا نہ کہ عدالت لگانے کا۔ آپ نے صرف مدعی کا بیان سنا اور فیصلہ سنا دیا۔ قابل غور بات یہ ہے کہ مقدمہ معمولی نوعیت کا تھا، سبھی جانتے ہیں کہ اس کا کیا فیصلہ ہوگا۔ پھر اتنا عام بھی نہ تھا کہ فریق دیوار پھاند کر عبادت گاہ میں آ گئے۔ چنانچہ داؤد علیہ السلام جان گئے کہ یہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے تھے جو آپ کا امتحان لینے آئے تھے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، پس انہوں نے اپنے پروردگار سے مغفرت طلب کی اور سجدے میں گر پڑے اور رجوع کیا۔ ناظرین، یہاں کا استغفار جو مذکور ہے، اس کا پس منظر اسرائیلیات کی وضاحتوں میں یہ آیا ہے کہ یہ واقعہ علامتی پس منظر رکھتا ہے۔ داؤد علیہ السلام کے دل میں کسی خواہش نے سر اٹھایا جو ایک نبی کے شایان شان نہ تھی۔ ادھر جب ان کا دیہان گیا تو آپ نے توبہ اور استغفار کی۔ اللہ رب العزت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو نبوت اور رسالت کے ساتھ حکومت بھی عطا فرمائی تھی۔ آپ فن خطابت کے ماہر تھے، جبکہ آواز بھی خوبصورت پائی تھی، لہٰذا درس و تبلیغ اور واعظ و نصیحت کے ذریعے بنی اسرائیل میں جذبہ جہاد ابھارا اور انہیں کفار و مشرکین کے ساتھ جنگ پر آمادہ کیا۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور ہم نے اس یعنی داؤد کی حکومت کو مضبوط کیا اور انہیں حکمت، نبوت اور فیصلے کی قوت عطا فرمائی۔ بہت تھوڑے عرصے میں فلسطین، عراق، شام، دمشق، شرق اردن اور خلیج عقبہ سے فرات تک جزیرۃ العرب کے بیشتر علاقے ان کے زیر نگیں آ چکے تھے۔ ایک مرتبہ 2 اشخاص ایک بیل پر حق ملکیت کا مقدمہ لے کر حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے فیصلے کے لیے دوسرے دن انہیں طلب کیا۔ رات کو خواب میں حکم ہوا کہ دعویٰ دار کو قتل کر دیا جائے۔ صبح جب دونوں حاضر ہوئے تو آپ نے مدعی کو قتل کرنے کا حکم سنا دیا۔ وہ بہت حیران ہوا کہ بیل بھی میرا اور سزائے موت بھی مجھے ہی سنائی جا رہی ہے۔ بہرحال وہ جان گیا کہ داؤد علیہ السلام کو وحی کے ذریعے اصل واقعے کا علم ہو چکا ہے، چنانچہ اسے صحیح بات بتانا ہی پڑی کہ آج رات میں نے مدعا علیہ کے باپ کو دھوکے سے قتل کر دیا، پس اس کے بدلے اللہ تعالیٰ نے آپ کو قصاص کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ داؤد علیہ السلام نے اس کے قتل کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ اس واقعے کے بعد بنی اسرائیل کے ہر شخص پر آپ کی ہیبت اور بڑھ گئی کہ سبھی پہلے ہی آپ کی فراست اور عقل و شعور کے قائل تھے۔
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور ہم نے اس کی سلطنت کو مضبوط کر دیا تھا اور اسے حکمت دی تھی اور بات کا فیصلہ کرنا۔ مورخین نے کتب تاریخ میں لکھا ہے کہ ایک خاتون حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، اے خدا کے نبی، آپ کا پروردگار عادل ہے یا ظالم؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، تیرا ناس ہو اے خاتون، تو کیا بات کر رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ تو سراسر عادل اور منصف ہے، وہ ذرا برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ پس اس سے پوچھا کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تمہارا قصہ کیا ہے؟ اس عورت نے اپنا قصہ بیان کرنا شروع کیا، اے خدا کے نبی، میری 3 بیٹیاں ہیں جن کی پرورش میں اپنے ہاتھ سے سوت کاٹ کے کرتی ہوں۔ میں دن بھر اور بعض اوقات راتوں کو جاگ کر سوت کاٹتی ہوں۔ گزشتہ روز میں اپنا کاتا ہوا سوت ایک سرخ کپڑے میں باندھ کر اسے بیچنے کے لیے بازار جانا چاہتی تھی تاکہ اس کی آمدنی سے بیٹیوں کے کھانے پینے کا بندوبست کروں، لیکن اچانک ایک پرندہ مجھ پر ٹوٹ پڑا اور سرخ کپڑے کا ٹکڑا جس میں نے سوت باندھ رکھا تھا اسے گوشت کا ٹکڑا سمجھتے ہوئے لے اڑا۔ میں یوں ہی حسرت و یاس سے ہاتھ ملتے رہ گئی۔ اب میرے پاس کچھ نہیں کہ اپنی بیٹیوں کو کھانا ہی کھلا سکوں۔ ابھی وہ خاتون حضرت داؤد علیہ السلام سے اپنی داستان بیان کر رہی تھی کہ اتنے میں آپ کے دروازے پر دستک ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے آنے والے کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت دی۔ اجازت ملتے ہی 10 تاجر یک کے بعد دیگرے اندر داخل ہوئے، جن میں سے ہر ایک کے ہاتھ میں 100 دینار تھے۔ تاجروں نے عرض کیا، خدا کے نبی، ہمارے ان دیناروں کو مستحقین تک پہنچا دو۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پوچھا، میرے پاس یہ مال حاضر کرنے کا سبب کیا ہے؟ تاجروں نے جواب دیا، خدا کے نبی، ہم سب ایک کشتی میں سوار تھے، اتفاقاً ایک زوردار آندھی آئی، کشتی میں ایک جانب سوراخ ہو گیا اور پانی کشتی میں داخل ہونا شروع ہو گیا۔ موت ہمیں سامنے نظر آ رہی تھی۔ ہم نے نظر مانی کہ اگر اللہ تعالی ہمیں اس طوفان سے نجات دے دے تو ہر شخص 100 دینار صدقہ کرے گا۔ پانی کشتی میں تیزی سے داخل ہونے لگا اور ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہ تھی جس سے اس سوراخ کو بند کر سکیں۔ ادھر ہم نے نظر مانی، ادھر رب تعالیٰ نے ہماری مدد کا بندوبست کر دیا۔ ایک بہت بڑا پرندہ منڈلاتا ہوا کشتی کے اوپر آ گیا۔ اس کے پنجے میں ایک سرخ رنگ کی پوٹلی تھی۔ اس نے دیکھتے ہی دیکھتے پوٹلی کشتی میں پھینک دی۔ ہم نے لپک کر اس پوٹلی کو پکڑا، اس میں کاتا ہوا سوت تھا۔ ہم نے فوراً اس سے کشتی کا سوراخ بند کیا اور اس میں داخل شدہ پانی کو ہاتھوں سے باہر پھینکا۔ تھوڑی دیر بعد طوفان تھم گیا اور یوں ہم موت کے منہ سے بچ گئے۔ اب یہ صدقے کی رقم آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ جسے چاہیں اسے دے دیں۔ یہ قصہ سن کر حضرت داؤد علیہ السلام اس بیوہ عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، پروردگار تیرے لیے بحر و بر میں تجارت کر رہا ہے اور تو ہے کہ اسے ظالم گردان رہی ہے۔ پھر آپ نے وہ دینار اس خاتون کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا، جاؤ انہیں اپنی بیٹیوں پر خرچ کرو۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، اور تم ان لوگوں کو خوب جانتے ہو جو تم میں سے ہفتے کے دن مچھلی کا شکار کرنے میں حد سے تجاوز کر گئے تھے تو ہم نے ان سے کہا، ذلیل و خوار بندر ہو جاؤ۔ مفسرین کے مطابق صورت مسخ ہونے کا یہ واقعہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں پیش آیا۔ شہر ایلیا دریا کے کنارے آباد تھا۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں کے رہنے والوں کے صبر کا امتحان لینے کی غرض سے ان پر یہ پابندی لگائی کہ وہ ہفتے کے تمام دن مچھلی کا شکار کر سکتے ہیں سوائے ہفتے کے دن کے۔ شہر والوں کے لیے یہ شرط معمولی تھی، لیکن جلد ہی انہیں اندازہ ہو گیا کہ مچھلیاں تو بہت ہوشیار ہیں۔ ہفتے کے 6 دن مچھیرے جال لگائے بیٹھے رہتے ہیں، لیکن کسی کے جال یا کانٹے میں ایک مچھلی بھی نہ پھنستی۔ اب تو وہ بہت پریشان ہوئے، کھانے کو نہ بیچنے کو مچھلی ہاتھ آتی۔ ان کی حالت روز بروز بری ہوتی جا رہی تھی۔ آخر شہر ایلیا کے دانا بزرگ سر جوڑ کر بیٹھے اور ایک حل ڈھونڈا۔ اب ہر جمعے کی شام وہ ساحل پر گڑے کھود ڈالتے اور دریا تک نالیاں بنا لیتے۔ ہفتے کے روز مچھلیاں پانی کے ساتھ ان گڑوں میں آ کر پھنس جاتی۔
माहीगीर नालियां बंद कर देते और इतवार को उन्हें पकड़ कर खाते और फरोख्त करते। कहा जाता है कि वो 40 साल तक ये नाफरमानी करते रहे। अल्लाह ने चूंकि उन्हें छूट दी हुई थी इसलिए वो उसे हक समझते रहे। यहां तक कि दाऊद अलैहिस्सलाम का जमाना आ पहुंचा। आपने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की, उन्हें अजाब इलाही से डराया, लेकिन वो बाज ना आए। बनी इसराइल में से जिन लोगों ने कुफर की रविश इख्तियार की थी उन पर दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम की जुबान से लानत की थी। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से मछली के गोश्त ने उनके पेट में ऐसी अजियतनाक सूरत पैदा की कि उनकी जिल्द ने बंदरों की खाल की शक्ल इख्तियार की और उनकी सूरतें बंदरों की शक्ल में बदल गईं। लेकिन इस तरह के हर मर्द, औरत और बच्चा पहचाना जाता था कि कौन है। बूढ़े लोग सूअर की शक्ल में दिखाई देने लगे। कहा जाता है कि ये पूरी कौम 3 दिन के अंदर अंदर एड़ियां रगड़ रगड़ कर खत्म हुई। तफसीर कुर्तबी में है कि यहूद ने शुरू में तो हीले बहाने करके मछलियां पकड़ी, फिर आम तौर पर शिकार खेलने लगे तो उनमें 2 जमातें हो गईं। एक जमात में उलमा व सलाहा थे जो उन्हें उस काम से रोकते, जबकि दूसरी जमात नाफरमान अफराद पर मुश्तमिल थी। फिर बस्ती के भी 2 हिस्से कर लिए गए और उनके बामी ताल्लुकात मुनक़ता हो गए। एक रोज़ महसूस हुआ कि जिस हिस्से में नाफरमान रहते हैं वहाँ बिल्कुल सन्नाटा है। जब वहाँ जाकर देखा गया तो वहाँ रहने वालों की सूरतें मस्ख़ हो चुकी थीं। हज़रत क़तादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उनके जवान बंदर और बूढ़े खिंजीर बना दिए गए थे, मगर वो अपने रिश्तेदार इंसानों को पहचानते थे और उनके करीब आकर रोते थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सही मुस्लिम में मनकूल है कि बाज़ लोगों ने अपने ज़माने के बंदरों और खिंजीरों के बारे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि क्या वही मस शुदा शक्लों वाले यहूदी हैं। आपने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी कौम पर मस्ख सूरतों का अजाब नाजिल करते हैं तो उनकी नस्ल नहीं चलती बल्कि चंद रोज़ में हलाक होकर ख़त्म हो जाते हैं। बंदर और खिंजीर दुनिया में पहले ही से मौजूद थे। नाज़रीन, सितारा दाऊदी, स्टार ऑफ डेविड, 6 कोनों वाले सितारे को कहा जाता है जो 2 मुतसावी अज़ला तकोनों पर मुश्तमिल होता है, एक नीचे से ऊपर की जानिब और दूसरा ऊपर से नीचे की जानिब। इस अलामत की इब्तिदा कहाँ से हुई इस बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। बाज़ इसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ढाल करार देते हैं, लेकिन बाज़ इसे 6ठी और 7वीं ईसवी सदी की इजाद करार देते हैं जो यहूदी उरफा के यहाँ तक़द्दुस की हामिल समझी जाती है। ये यहूदी शनाख्त और यहूदियत की एक आम तौर पर तस्लीम शुदा अलामत है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 100 साल की उम्र में वफ़ात पाई। आपने वसी व अरीज़ सल्तनत पर 40 साल हुकूमत की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आलम बाला में जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सल्ब से उनकी ज़ुर्रियत को निकाल कर पेश किया गया तो उन्होंने एक खूबसूरत चमकती हुई पेशानी वाले शख्स को देखकर दरियाफ्त किया, परवरदिगार ये कौन शख्स है? जवाब मिला, तुम्हारी ज़ुर्रियत में से बहुत बाद में आने वाली हस्ती दाऊद है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, इसकी उम्र क्या मुकर्रर की गई है? इरशाद बारी ताला हुआ, 60 साल। आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, इलाही मैं अपनी उम्र के 40 साल इस नौजवान को बख्शता हूँ। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आ पहुँचा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत से कहा, अभी तो मेरी उम्र के 40 साल बाकी हैं। फरिश्ता मौत ने कहा, आप भूल गए, आपने इस कदर हिस्सा उम्र अपने एक बेटे दाऊद को बख्श दिया है। दाऊद अलैहिस्सलाम जब घर से बाहर जाते तो दरवाजे बंद कर जाते और कोई बग़ैर इजाज़त घर में दाखिल ना हो सकता था। एक रोज़ आप बाहर तशरीफ़ ले गए, अचानक उनकी एक ज़ौजा मोहतरमा ने देखा कि घर के दरमियान में एक साहिब खड़े हैं। हैरान हुई, दीगर अहले खाना को बुलाया। इतने में दाऊद अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ़ लाए। अजनबी को घर में बिला इजाज़त खड़े देखा तो पूछा, तुम कौन हो और बंद दरवाजे से कैसे अंदर आ गए? उसने कहा, जब मुझे आना होता है तो कोई दरवाज़ा, कोई रुकावट नहीं रहती और ना ही किसी का बुलंद रुतबा मेरे सामने नज़र होता है। दाऊद अलैहिस्सलाम जान गए कि ये मलकुल मौत आन पहुँचा है और यही वक्त मर्ग उनके नसीब में लिखा है।
یہ بہت مبارک ہفتے کا دن تھا۔ آپ نے جان آفریں کے سپرد کر دی۔ سورج نکل آیا، دھوپ آپ علیہ السلام کے جسد خاکی پر آ گئی تو سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کو حکم دیا کہ سایہ کر دیں۔ تمام پرندوں نے اس طرح پر پھیلائے کہ چھاؤں ہو گئی، بلکہ اندھیرا محسوس ہونے لگا۔ آپ علیہ السلام کا مدفن سیہون میں ہے، جہاں آپ کے آباء و اجداد بھی مدفون ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام ہفتے کے دن اچانک وفات پا گئے اور پرندوں کی ٹکڑیاں ابر کی طرح ان پر سایہ فگن رہیں۔ آپ کے جنازے میں شریک صرف علماء بنی اسرائیل کی تعداد 40,000 تھی، جبکہ عوام الناس کی کثیر تعداد اس کے علاوہ تھی۔ بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کی وفات کے بعد اس قدر رنج و غم کسی اور کی وفات پر نہ ہوا تھا جتنا حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات پر ہوا تھا۔